बहुत पुरानी कहावत है। औरत चूहे से डरती है, चूहा मुर्गी से, मुर्गी बिल्ली से और बिल्ली कुत्ते से, कुत्ता मर्द से और मर्द औरत से, जबकि औरत चूहे से। डराने और डरने का अमल कड़ी दर कड़ी एक जंजीर की सूरत जारी रहता है। आज मैं अपनी पेशा वाराना जिंदगी का जो वाकया आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, ये तमाम किरदार किसी न किसी शक्ल में इसका हिस्सा हैं। उन दिनों मैं जिला लायलपुर मौजूदा फैसलाबाद के एक दूर दराज कस्बे में तैनात था। एक रोज मैं अपने कमरे में बैठा रोजमर्रा के अमूर निमटा रहा था कि मुझे बताया गया कोई फरियादी औरत मुझसे मिलने आई थी। मैंने इत्तला देने वाले कांस्टेबल से पूछा, वो औरत कौन है और किस सिलसिले में मुझसे मिलना चाहती है। कांस्टेबल ने बताया, मलिक साहब, उस औरत का नाम आबदा खानम है, नजदीकी गांव से आई है और उसके साथ 14-15 साला एक नौजवान लड़का भी है। वो आपके पास किसी के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाने आई है और इससे ज्यादा उसने कुछ नहीं बताया। ठीक है, मैंने कांस्टेबल से कहा, तुम उन दोनों को अंदर भेज दो। कांस्टेबल अच्छा जी कहकर कमरे से निकल गया। थोड़ी देर बाद आबदा खानम नामी वो औरत मेरे सामने मौजूद थी। उसकी उम्र 45-46 साल के करीब थी। उसके साथ जो नौजवान था, उसकी उम्र के बारे में कांस्टेबल का अंदाजा दुरुस्त नजर आता था। मजकूरा लड़के के सर पर किसी घरेलू कपड़े की मोटी ताजी पट्टी बंधी हुई थी। मैंने उन्हें बैठने को कहा। वो थोड़ी सी हिचकिचाहट के साथ मेरी मेज के सामने रखी कुर्सियों पर बैठ गए। मैंने सवालिया निगाह से उस औरत को देखा और पूछा, आबदा खानम, तुम किसके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाने आई हो? वो नामुराद कोई गैर नहीं, हमारा अपना रिश्तेदार ही है। आबदा ने जहरीले लहजे में जवाब दिया, सदीका, मेरे घर वाले का भांजा लगता है। थानेदार साहब, उसी शैतान ने मेरे इम्तियाज को मारा है। अंदरूनी चोटें तो रहीं एक तरफ, ये देखें। उसने अपने पास बैठे हुए लड़के के सर की जानिब इशारा करते हुए कहा, सदीके ने तो मेरे बच्चे का सर भी फाड़ दिया है। बड़ी मुश्किल से खून रुका है। मैं मोहम्मद सदीक उर्फ सदीका के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाने आई हूँ। उसकी बात खत्म हुई तो मैंने सवाल किया, सदीका ने तुम्हारे बेटे इम्तियाज को किस बात पर मारा है? जवाब देने के बजाय आबदा ने उल्टा मुझसे सवाल कर डाला, थानेदार साहब, आप ही बताएं, सच बोलना और सच्ची बात सबके सामने कहना कोई जुर्म है? मैंने कहा, नहीं, ये तो कोई जुर्म नहीं। यही तो मैं भी कहती हूँ। वो हाथ पर हाथ मारते हुए बोली, लेकिन कोई मेरी बात को समझने की कोशिश ही नहीं करता। मेरे लाडले बच्चे ने तो एक सच्ची और खरी बात की थी, जिस पे सदीका ने इस बेचारे को बुरी तरह मारा और सर फाड़ दिया। एक लम्हे के तवक्कुफ से उसने फैसला कुन लहजे में कहा, थानेदार साहब, आप रिपोर्ट दर्ज करके सदीका के खिलाफ फौरन कार्रवाई करें। आबदा खानम जिस गांव से ताल्लुक रखती थी, वो मेरे थाने से ज्यादा दूर नहीं था। उसकी बातों से मैंने ये तो अंदाजा लगा लिया था कि उनके बीच कोई बाहमी खानदानी तनाजा झगड़े का बायस होगा। ताहम मैंने उसके मुंह से हकीकत जानना जरूरी समझा और पूछा, आबदा, तुमने अभी तक ये तो बताया ही नहीं कि तुम्हारे बेटे ने ऐसी कौन सी खरी और सच्ची बात कह दी थी जिस पर उसे अपनी फुप्पी जात से मार खानी पड़ी। बात खत्म करके मैंने सवालिया निगाह से आबदा के साथ बैठे हुए इम्तियाज हुसैन को भी देखा। वो जब से आया था खामोश बैठा था। उसने अभी तक एक लफ्ज भी मुंह से नहीं निकाला था। आबदा खानम ने मेरे सवाल का जवाब देते हुए बताया, थानेदार साहब, बात यह है कि सदीके की माँ आसिया कोई अच्छी औरत नहीं है। उसके लहजे में इतनी पुरस्रारियत थी कि मैंने चौंक कर पूछा, वो किन मायनों में अच्छी औरत नहीं है? आसिया जादू टूने के चक्करों में पड़ी रहती है, आबदा ने बताया। फिर मैं हमतन गोश हो गया। वो बोली, आसिया ने पिछले कई माह से हमारी जिंदगी अजीरन बना दी है। वो जादू टूने के मुख्तलिफ हथकंडों से हमें परेशान कर रही है। मेरी जवान जहान बेटी चारपाई से लग गई है। आसिया की दुश्मनी का असल निशाना तो मेरी बेटी बतूल ही है। जादू के असरात ने उसे बुरे हाल को पहुंचा दिया है। वो एक नामालूम बीमारी का शिकार हो चुकी है, थानेदार साहब। वो एक ठंडी आह भरकर खामोश हो गई। मैंने उलझन ज़दा अंदाज में पूछा, आसिया को आप लोगों से क्या दुश्मनी है? वो तुम्हारी बेटी के पीछे हाथ धोकर क्यों पड़ गई है? अगरचे मुझे उसकी जादू टूने वाली कहानी पर यकीन नहीं आया था, ताहम उसी तनाजुर में बात करना जरूरी था। उसने थूक निगलने के बाद जवाब दिया, थानेदार साहब, बात बहुत छोटी सी थी। आसिया अपने बेटे सदीका के साथ शादी बतूल से करना चाहती थी। इस शादी के लिए बतूल का बाप मंजूर हुसैन भी राजी हो गया था, लेकिन मैं किसी तरह तैयार ना हुई। इसकी वजह एक तो ये थी कि मेरी बच्ची लाखों में एक है। सदीका उसका पास को यानी पासिंग भी नहीं है। वो किसी भी तरह मेरी हसीन और जमील बेटी के जोड़ का नहीं हो सकता। दूसरी और सबसे अहम बात यह कि मैं आसिया की रग रग से वाकिफ हूँ। वो बहुत झगड़ालू और कमीना फितरत औरत है। हर वक्त उल्टे सीधे चक्रों में मसरूफ रहती है। वो मेरी ननान है। मुझसे ज्यादा उसे कौन जान सकता है? वो तो मेरी बच्ची का जीना अजाब कर देती। एक लम्हे को रुक कर उसने सांस दुरुस्त की और बोली,
चुनाचे मैं अपनी बात पर डटी रही। आखिरकार मेरा घर वाला भी इस रिश्ते से इनकार पर तैयार हो गया। जब आसिया की सीधी कोशिश नाकामयाब हो गई तो उसने उल्टा रास्ता इख्तियार कर लिया और जादू का सहारा लेकर उसने मेरी बतूल को चारपाई से लगा दिया है। उसकी तवील वजाहत के जवाब में मैंने इस्तफसार किया, क्या आसिया बेगम भी उसी गांव में रहती है जहां से तुम आई हो? उसने इस बात में जवाब दिया, हाँ जी, वहीं रहती है। मैंने पूछा, तुमने बड़े दावे से बताया है कि तुम्हारी नंद आसिया जादू टूने के चक्कर में लगी हुई है और तुम्हारी बेटी बतूल की बीमारी का सबब भी जादू टूना ही है। क्या तुम्हारे पास अपने इस दावे का कोई सबूत है? किस किस्म का सबूत जी? वो हैरत से मेरी तरफ देखने लगी। मैंने कहा, जादू टूने का सबूत? कई सबूत हैं जी, वो पुरवसूख लहजे में बोली। मसलन? उसने मेरे मसलन के जवाब में बताया, थानेदार साहब, जब हमने बतूल के रिश्ते से चिट्टा इनकार कर दिया और आसिया मायूस होकर घर चली गई तो उसके चंद रोज के बाद ही बतूल की तबीयत खराब रहने लगी। रफ्ता रफ्ता उसकी भूख प्यास और नींद कम होने लगी। इलाज मुआलजे से उसे कोई फायदा ना हुआ तो मैं समझ गई कि बतूल की बीमारी में कोई गैबी हाथ शामिल है। फिर मुझे इसका सबूत भी मिल गया। एक सुबह हम सोकर उठे तो घर के वेड़े यानी सहन में एक चूहा मरा पड़ा था। आबदा ने इतना कहकर ऐसी नजर से मुझे देखा जैसे उसने कोई सरबस्ता राज मुनकशिफ कर दिया हो। मैंने सरसरी अंदाज में पूछा, सहन में किसी मरे हुए चूहे का मिलना किस बात का सबूत है? काला जादू, वो मायनी खेज अंदाज में बोली। मैंने कहा, मैंने सुना है कि इस किस्म के कामों के लिए काली बिल्ली या उल्लू वगैरह को इस्तेमाल किया जाता है। चूहा भी बहुत अहमियत रखता है थानेदार साहब। वो आलमाना अंदाज में सर हिलाते हुए बोली। मेरी जानिब वो इस अंदाज से देख रही थी जैसे उसे मेरे थानेदार होने पर अफसोस हो रहा हो। उसकी दानिश्त में इतने बेखबर शख्स को इस अहम ओहदे पर नहीं होना चाहिए था जिसे यह भी मालूम ना हो कि जादू टूने के अमलियात में चूहा क्या अहमियत रखता है। मैंने कहा, आबदा, तुमने अभी तक ये नहीं बताया कि सदीके ने किस बात पर तुम्हारे बेटे का सर फाड़ा है। तुम जिस सिलसिले में रिपोर्ट दर्ज करवाने आई हो पहले वो कहानी तो मुकम्मल कर लो। मैं उसी तरफ आ रही हूं थानेदार साहब, वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोली। बाहालत मजबूरी मुझे उसकी पूरी बात सुनना पड़ी। वो वजाहत करते हुए बताने लगी, मुर्दा चूहे को देखकर मैं ये तो समझ गई थी कि मामला क्या है। मेरा शक फौरन आसिया की तरफ गया था क्योंकि उसके अलावा हमारा कोई दुश्मन नहीं था। आइंदा चंद रोज भी सुबह वेड़े में मुर्दा चूहा पड़ा मिलता रहा। फिर चंद दिनों के लिए यह सिलसिला रुक गया। इस दौरान में बतूल की तबीयत जरा संभल गई थी मगर उस बदकिस्मत की मुसीबत अभी खत्म नहीं हुई थी। रुका हुआ सिलसिला फिर चल निकला, लेकिन इस मर्तबा चूहे की जगह मुर्गी ने ले ली। आए दिन जब हम सुबह सोकर उठें तो वेड़े में एक मुर्दा मुर्गी पड़ी मिले। हम कई मुर्दा मुर्गियां उठाकर घर से बाहर फेंक चुके हैं। 3 दिन पहले मुर्दा मुर्गियों की जगह एक काली बिल्ली मुर्दा हालत में पड़ी मिली है। अब आप खुद अंदाजा लगा लें, ये काला जादू नहीं तो और क्या है। हमने एक आमिल कामिल सियाने को भी दिखाया है। उसने पूरे वसूख से कहा है कि हमारे घर और खसूसन बतूल पर सख्त किस्म का सफली अमल किया गया है। मैंने पूछा, जिस आमिल कामिल ने काले जादू का इंकशाफ किया है उसके पास इसका कोई तोड़ भी तो होगा। वो कोशिश कर रहा है, आबदा ने बताया, लेकिन आसिया ने बहुत सख्त किस्म का अमल करवा रखा है, इसलिए उसके तोड़ में जरा दिक्कत पेश आ रही है। इस सारे किस्से को मैंने तजजियाती तौर पर यूं लिया, उस घर में या आसपास कोई काली बिल्ली रहती थी जो चूहे और मुर्गियां वगैरह खाती थी जिनकी लाशें गाहे बगाहे आबदा के घर के सहन में पाई जाती। बिला आखिर एक रोज वो काली बिल्ली भी अपनी तबई उम्र पूरी करके चल बसी। आबदा तोहम परस्ती में वाकयात को गलत रंग दे रही थी। मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए तसल्ली बख्श लहजे में कहा, आबदा खानम, समझो तुम्हारी मुसीबत खत्म हो गई। अब तुम्हारी बेटी बतूल भली चंगी हो जाएगी। वो बेयकीनी से मुझे देखते हुए बोली, थानेदार साहब, ये सफली अमल इतनी आसानी से जान नहीं छोड़ते। आमिल बाबा कह रहा था आगे चलकर और मुश्किलात का सामना होगा। मैं समझ गया, वो आमिल कामिल इन सादा लोगों को बेवकूफ बनाकर अपना धंधा चमका रहा था। मैंने कहा, मैं उस आमिल से मिलूंगा, क्या नाम है उसका और वो कहाँ रहता है? आपदा ने बताया, आमिल बाबा का नाम मलंग कालिया है और वो हमारे गांव ही में रहता है। कब्रिस्तान के करीब उसका आस्ताना है। उसके आस्ताने के नजदीक से रेलवे लाइन भी गुजरती है। मैंने ऐसे ही पूछ लिया, यह भी तो हो सकता है आसिया ने उसी कालिया मलंग से जादू टूना करवाया हो। वो नफी में गर्दन हिलाते हुए बोली, बिल्कुल नहीं। मैंने पूरी तरह पता लगा लिया है, आसिया कहीं और से सफली करवा कर लाई है। अगर इस सिलसिले में मलंग बाबा का हाथ होता तो मुझे फौरन पता चल जाता। मलंग बाबा ने मुझे बताया है कि यह उससे भी बड़े किसी आमिल कामिल का कारनामा है
जिसका तोड़ करते हुए उसकी अपनी जान भी जा सकती है, ताहम वो अपनी पूरी सी कोशिश कर रहा है। मुझे आबदा की अहम काना और जाहिलाना सोच पर अफसोस भी हुआ और गुस्सा भी आया, लेकिन मैंने अपने गुस्से का इजहार करने के बजाय कदरे सख्त लहजे में इस्तफसार किया। तुम बार बार इस बात को गोल कर जाती हो जिसके सबब सदीका ने तुम्हारे बेटे को जख्मी किया है और तुम रिपोर्ट लिखवाने यहाँ आई हो। वो ठहरे हुए लहजे में बोली, थानेदार साहब, आसिया के काले करतूतों ने हमारे घर में मुसीबतें नाजिल कर दी हैं। हम सब बहुत परेशान हैं। आजकल हम एक मुसलसल अजियत से गुजर रहे हैं। एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद वो इस मौजू पर आ गई। कल कहीं इम्तियाज ने आसिया के मुंह पर सच्ची और खरी बात कह दी थी कि वो जादूगरनी है। उसने काले जादू के जोर पर हमारे घर का सुकून और चैन लूट लिया है। आसिया ने घर जाकर अपने बेटे को सदीके को पता नहीं क्या फूंका। वो इम्तियाज की तलाश में निकल खड़ा हुआ और जैसे ही इम्तियाज उसके हाथ लगा, उसने मेरे बच्चे को मारना पीटना शुरू कर दिया। सदीका ताकतवर और उम्र में इम्तियाज से बहुत बड़ा है। यह बेचारा मार खाता रहा और सर फाड़कर घर वापस आ गया। इतना कहकर वो अपने साथ बैठे हुए इम्तियाज हुसैन की जानिब बढ़ी और मुझे मुखातिब करते हुए बोली, थानेदार साहब, मैं आपको दिखाती हूँ उस जालिम सदीका ने मेरे बच्चे के सर पर क्या क्या सितम ढाए हैं। फिर वो जल्दी से इम्तियाज की पट्टी खोलने लगी। जब पट्टी पूरी तरह खुल गई तो उसने बेटे को मेरी जानिब धकेल दिया। जा पुत्र जा, जरा थानेदार साहब को अपना सर तो दिखा। मैंने इम्तियाज हुसैन के सर का बगौर जायजा लिया। वाकई उसका सर एक जगह से फटा हुआ था। जख्म खासा गहरा था, ताहम इतना भी तशवीशनाक नहीं था जितनी बड़ी पट्टी उस पर बांधी गई थी। शायद ये वाकई में शिद्दत पैदा करने के लिए किया गया था। सर का मुआयना करवाने के बाद इम्तियाज अपनी माँ के पास चला गया। वो पट्टी वाला कपड़ा दोबारा उसके सर पर लपेटते हुए मुझसे मुखातिब हुई, थानेदार साहब, अब तो आपने अपनी आंखों से मेरे बेटे का जख्मी सर देख लिया है ना। हमारे साथ आपको इंसाफ करना ही पड़ेगा। हम तो पहले ही मुसीबत का शिकार हैं, ऊपर से हमारे साथ ये सलूक भी किया जा रहा है। इंसाफ तो आप लोगों को जरूर मिलेगा। मैंने संजीदगी से कहा, मैं सदीका को थाने बुलवा कर बाज पुरस करूंगा इंशाअल्लाह। आइंदा वो ऐसी हरकत नहीं करेगा। वो एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए बोली, आप सदीका को भी बुलवाएं और उसकी माँ को भी। ये सारी आग उसी 13 तालनी की लगाई हुई है। उसे भी तो पता चले काला जादू करवाने का अंजाम क्या होता है। मैं तो कहती हूँ कि थानेदार साहब, दोनों माँ बेटे को थाने में बंद करके खूब छितरोल करें। आबदा के लहजे में अपनी नंद आसिया के लिए छुपी हुई नफरत को मैं वाज़िया तौर पर महसूस कर रहा था। वो किसी भी तरीके से आसिया को जलील और रुसवा करने का इरादा रखती थी। मैंने उसकी जज्बाती तलब को नजरअंदाज करते हुए कहा, देखो आबदा, आसिया के बेटे सदीक उर्फ सदीका ने तुम्हारे बेटे के साथ मारपीट की। मैं सदीका को थाने बुलवा कर इस सिलसिले में पूछ गुछ करूंगा, लेकिन जहां तक आसिया को किसी किस्म की सजा देने का ताल्लुक है तो इस सिलसिले में तुम्हें मायूसी होगी। वो क्यों थानेदार साहब? वो इसलिए कि मुझे वो कसूरवार नजर नहीं आती। सारे फसाद की जड़ तो वो ही है थानेदार साहब। आबदा ने तेजी से लहजे में कहा, ऐसी बदजात ने काले जादू के जरिए मेरी बतूल को। मैंने कता कलामी करते हुए कहा, जादू टूने वाला मामला मारपीट से अलग ही रखो तो बेहतर है। अगर तुम सदीका वाली मारपीट के खिलाफ रिपोर्ट लिखवाना चाहती हो तो ठीक है, वरना मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। वो कतियत से बोली, थानेदार साहब, इस मारपीट की नौबत भी तो किसी वजह ही से आई है ना। आप गंदे अमल वाले किस्से को नजरअंदाज क्यों कर रहे हैं? मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए ये मैं अच्छी तरह जानता हूं। मैंने दुरुस्त लहजे में कहा, तुम मुझे मेरा काम समझाने की कोशिश ना करो। वो मायूसी से मुंह लटकाकर मेरी जानिब देखने लगी। मैं चंद लम्हों तक उसके मामलात पर गौर करता रहा, फिर फैसला कुन लहजे में कहा, आबदा खानम, अगर तुम चाहती हो कि मैं सदीका को थाने बुलवा कर उससे कुछ बाज पुरस करूं तो तुम मुझे उसके घर का पता वगैरह समझा दो और बेफिक्र हो जाओ। वो इंशाल्लाह आइंदा तुम्हारे बेटे को हाथ नहीं लगाएगा। उसके अंदाज से साफ झलक रहा था कि वो मेरी तजवीज़ से मुतमईन नहीं होती थी। ताहम मेरे हुक्म पर उसने आसिया बेगम के घर का मुकम्मल पता मुझे नोट करवा दिया। वो मकान आबदा के मकान से ज्यादा फासले पर नहीं था, बस दोनों घरों में एक गली का फासला हायल था। वो उठकर जाने लगी तो मैंने पूछा, आबदा, तुम्हारा घर वाला थाने वाल क्यों नहीं आया तुम्हारे साथ रिपोर्ट लिखवाने? उसने बुरा सा मुंह बनाया और जवाब दिया, उसके थाने ना आने की दो वजूहात हैं। एक वजह झूठी और एक सच्ची है। बल्कि यूं समझें कि दर हकीकत वजह एक ही है। वो ही झूठी भी है, वो ही सच्ची भी। उसने बड़ी उलझाव वाली बात की थी। मैंने दिलचस्पी लेते हुए पूछा, ये झूठी और सच्ची का क्या किस्सा है? उसने बताया, इम्तियाज का बाप मंजूर हुसैन अपने ही घर में करियाना की दुकान करता है। वो अपनी दुकानदारी छोड़कर थाने नहीं आना चाहता था, इसलिए मुझे भेज दिया। ये तो हुई जनाब सच्ची वजह।
اور یہی وجہ جھوٹی اس طرح ہے کہ دکانداری نہ چھوڑنے کی بات اس نے ایک بہانے ایک آڑ کے طور پر کی ہے۔ دراصل وہ نہیں چاہتا کہ اپنے سگے بھانجے صدیق عرف صدیقہ کے خلاف رپورٹ لکھوانے آتا۔ اب تو آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے۔ پتہ نہیں وہ مجھے کیا سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں تو صرف یہی سمجھ سکا تھا کہ وہ اپنی نند کے خلاف دل میں بہت غصہ رکھتی تھی اور ہر صورت میں اسے کوئی سزا دلوانے کی متمنی تھی۔ میں نے اس کی دل رکھنے کی خاطر کہہ دیا، ٹھیک ہے عابدہ خانم، میں تمہارا مسئلہ سمجھ گیا ہوں۔ مجھے امید ہے پھر آپ میری مدد بھی کریں گے۔ وہ امید بھری نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولی۔ اس کا انداز ایسا ہی تھا جیسے میں اس کی بات کی تہہ تک پہنچ گیا ہوں۔ میں نے کہا، ضرور ضرور۔ اس نے مطمئن انداز میں دروازے کی جانب قدم بڑھا دیے۔ ایک فوری خیال کے تحت میں نے کہا، ذرا ٹھہرو عابدہ۔ وہ ٹھہر گئی اور مڑ کر میری طرف سوالیہ نظر سے دیکھنے لگی۔ میں نے کہا، میں تمہارے ساتھ اپنے 2 اہلکاروں کو بھی بھیج رہا ہوں جو صدیقے کو پکڑ کر میرے پاس لائیں گے۔ میں دیکھتا ہوں وہ آخر ہے کیا چیز۔ میرے ان الفاظ نے عابدہ کو کچھ مزید مطمئن کر دیا۔ میں نے 2 ہوشیار قسم کے کانسٹیبلز کو اپنے کمرے میں بلایا، پھر ساری بات سمجھانے کے بعد انہیں عابدہ خانم کے ہمراہ روانہ کر دیا۔ سامعین کرام، آپ سن رہے ہیں ملک صفدر حیات خان کی تفتیشی داستانوں میں سے ایک دلچسپ اردو داستان جس کا نام ہے سیاہ کار۔ یہ اس سلسلے کی پہلی قسط ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری یہ کاوش پسند آئے گی۔ آپ نے اگر ابھی تک میرا چینل کہانی گھر سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیجئے تاکہ آنے والی ہر نئی کہانی کی اطلاع بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ صدیق عرف صدیقہ کی عمر لگ بھگ 30 سال تھی۔ وہ عام سی شکل کا مالک تھا، صحت بھی نہ تو بہت اچھی اور نہ ہی گئی گزری تھی۔ اس کے بارے میں مختصر الفاظ استعمال کرتے ہوئے بس اتنا ہی کہا جا سکتا تھا کہ وہ ایک عام سا انسان تھا۔ اس وقت صدیقہ میرے سامنے سر جھکائے بیٹھا تھا۔ میرے بھیجے ہوئے کانسٹیبل صرف 1 گھنٹے کے اندر اسے میرے پاس لے آئے تھے۔ اس کے ساتھ اس کا باپ محمد علی بھی آیا تھا۔ محمد علی ایک چھوٹا زمیندار تھا۔ صدیقہ کاشتکاری میں باپ کا ہاتھ بٹاتا تھا۔ میں نے مختصر ترین صورت میں محمد علی صدیقہ کے خلاف درج شکایت سے آگاہ کیا۔ جواب میں اس نے ہر چیز کا قصوروار عابدہ خانم کو ٹھہرا دیا۔ اس کے خیال میں عابدہ ایک فتنہ پرور عورت تھی۔ جادو ٹونے والی بات کو اس نے خود پر شدید اور افسوسناک الزام قرار دیا اور اس سلسلے میں بھی عابدہ کے رویے کی مذمت کی۔ اس صورتحال کے بعد میں براہ راست صدیقے کی جانب متوجہ ہو گیا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، صدیقے، سچ سچ بتا، کل کیا واقعہ پیش آیا تھا؟ تم نے کس بات پر امتیاز سے جھگڑا کیا اور اس کا سر پھاڑ ڈالا؟ اس نے نگاہ اٹھا کر مجھے دیکھا اور بولا، تھانے دار صاحب، ایک بات تو آپ یہ سمجھ لیں کہ امتیاز اور اس کی ماں اول درجے کے جھوٹے اور مکار ہیں۔ میری ماں نے ان کا بال بھی بانکا نہیں کیا، مگر مامی یعنی ممانی عابدہ خواہ مخواہ اس پر جادو ٹونے کا الزام لگاتی رہتی ہیں۔ کل صبح ماں کا امتیاز اور عابدہ مامی سے سامنا ہوا تو امتیاز نے جادو وغیرہ کے حوالے سے ماں کو بہت سخت باتیں سنا دیں۔ اس موقع پر مامی عابدہ کو چاہیے تھا کہ وہ بیٹے کو سرزنش کرتی، مگر اس نے منع کرنے کے بجائے امتیاز کی حوصلہ افزائی کی اور اس اخلاق سوز فعل میں وہ بیٹے کی ہاں میں ہاں ملاتی رہی۔ وہاں ماں کی بہت سی جاننے والیاں بھی موجود تھیں، چنانچہ ماں کو بہت خفت اٹھانا پڑی۔ وہ ایک لمحے کو سانس لینے کی خاطر رکا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے بولا، ماں نے یہ ساری روداد گھر آ کر سنائی۔ میں نے سنا تو مجھے بہت غصہ آیا۔ دنیا کا کوئی بھی بیٹا اپنی ماں کی بے عزتی یا رسوائی برداشت نہیں کر سکتا۔ میں نے اسی وقت فیصلہ کیا کہ جیسے ہی امتیاز نظر آئے گا میں اس سلسلے میں اس سے ضرور باز پرس کروں گا۔ وہ اپنے بیان میں ذرا توقف کر کے مجھے دیکھنے لگا۔ اس کے دیکھنے کا انداز ایسا تھا کہ جیسے وہ تصدیق کرنا چاہتا ہو کہ آیا میں اس کی بات کا یقین کر رہا ہوں یا نہیں۔ چند لمحات خاموش رہنے کے بعد وہ دوبارہ گویا ہوا، تھانے دار صاحب، کل شام سے ذرا پہلے امتیاز مجھے دکھائی دیا تو میں نے اس سے صبح ہونے والے افسوسناک واقعے کے بارے میں استفسار کیا۔ پہلے تو وہ صاف مکر گیا کہ اس نے ایسی کوئی خاص بات نہیں کی ہے، مگر جب میں نے یہ کہا کہ میں نے ان عورتوں کی گواہی کے لیے اس کے سامنے لا سکتا ہوں جن کے سامنے اس نے میری ماں کو برا بھلا کہا تھا، تو وہ ہتھے سے اکھڑ گیا اور انتہائی ڈھٹائی سے بولا، ہاں میں نے وہ سب کہا تھا، تم جو بگاڑ سکتے ہو بگاڑ لو۔ اس کی بدتمیزی اور دیدہ دلیری کو دیکھ کر میں غصے میں آ گیا اور اسے برا بھلا کہنے لگا۔ نتیجے میں وہ مجھے گالیاں دینے لگا۔ میرا ہاتھ اٹھ گیا۔ اس قسم کی صورتحال میں یہ تو ہو ہی جاتا ہے۔ نوبت ہاتھا پائی تک پہنچی تو میرا ایک دھکا لگنے سے وہ لڑکھڑاتے ہوئے پیچھے جا گرا اور اس کا سر ایک سخت شے سے جا ٹکرایا، جس کے باعث اسے شدید چوٹ آئی۔ رک کر اس نے سانس درست کی اور سوالیہ انداز میں مجھ سے مخاطب ہوا، اب آپ ہی بتائیں تھانے دار صاحب، اس صورتحال میں میرا کیا قصور ہے؟ میری جگہ اور کوئی بھی ہوتا تو کم و بیش یہی کرتا۔ بے بنیاد اور جھوٹے الزامات
اور وہ بھی ماں جیسی ہستی کے خلاف سن کر تو کسی کا دماغ بھی گھوم سکتا ہے۔ صدیق عرف صدیقہ کی بپتا سن کر میں بہت کچھ سوچنے پر مجبور ہو گیا۔ اس بیان کی روشنی میں عابدہ خانم کی دروغ گوئی جھلکتی تھی۔ عابدہ کی شکایت صدیقہ کی کہانی سے لگا نہیں کھاتی تھی۔ اس تناظر میں میں نے صدیقہ سے چند سوالات کیے۔ تو کیا تم نے براہ راست امتیاز حسین کا سر نہیں پھاڑا تھا؟ عابدہ نے تو مجھے یہی بتایا تھا کہ صدیقہ نے اس کے بیٹے کے سر کو نشانہ بنایا تھا۔ وہ میرے سوال کے جواب میں بولا، نہیں جناب، میں نے اس پر حملہ نہیں کیا تھا، بلکہ ایک اتفاق کے تحت وہ نوکدار سخت چیز سے جا ٹکرایا تھا، یعنی اس کا سر ٹکر کے نتیجے میں زخمی ہوا تھا۔ خدا نخواستہ اس کو شدید زخمی کرنے کا میرا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اور یہ بھی بتاؤ کہ جب کل صبح امتیاز نے تمہاری ماں کے ساتھ بد کلامی کی تو اس وقت تمہاری مومانی عابدہ خانم بھی اس کے ساتھ تھی؟ تھوڑی دیر پہلے صدیقہ نے جو کہانی سنائی تھی اس سے واضح تھا کہ کل صبح امتیاز اور اس کی ماں ساتھ ساتھ تھے، مگر میں پھر بھی اس کی تصدیق چاہتا تھا کیونکہ عابدہ نے اس سلسلے میں کھل کر بات ہی نہیں کی تھی۔ اگر صدیقہ راست گوئی سے کام لے رہا تھا تو پھر عابدہ قصوروار نظر آتی تھی، کیونکہ اس موقع پر عابدہ پر لازم تھا کہ وہ بیٹے کی بدگوئی اور بکواس سے اسے روکتی۔ صدیقہ نے حسب توقع جواب دیا۔ میں نے مزید چند سوالات کیے اور اس نتیجے پر پہنچا کہ صدیقہ اینڈ فیملی خاصے معقول لوگ تھے۔ صدیقہ کے باپ محمد علی سے بھی تفصیلی بات ہوئی، تاہم اس ساری گفتگو کے نتیجے میں نے انہیں یہی ہدایت کی کہ وہ ہر قسم کے فساد سے دور رہیں اور خوامخواہ عابدہ خانم سے الجھنے کی کوشش نہ کریں۔ انہوں نے میرے مشوروں پر عمل کرنے کا وعدہ کیا اور رخصت ہو گئے۔ اس واقعے کے چند روز کے بعد عابدہ خانم ایک مرتبہ پھر میرے سامنے موجود تھی۔ وہ خاصی گھبرائی ہوئی تھی۔ میں نے فوراً اسے اپنے کمرے میں بلا لیا اور پوچھا، کیا ہوا عابدہ؟ کیا صدیقہ نے پھر تمہارے بیٹے کی پٹائی کر دی؟ صدیقہ کو گولی ماریں جی، وہ اضطراری انداز میں بولی۔ میں تو اس کی ماں کی وجہ سے بہت پریشان ہوں۔ اس بدبخت نے ہمیں تباہ کرنے پر کمر کس لی ہے۔ ایسا کیا کر دیا آسیہ بیگم نے؟ وہی جادو کا چکر، وہ ہاتھ نچاتے ہوئے بولی۔ وہ تو ہاتھ دھو کر ہمارے پیچھے لگ گئی ہے۔ میری بچی کی طبیعت بھی خراب سے خراب تر ہوتی جا رہی ہے۔ پتہ ہے آپ کو آج کیا ہوا؟ وہ بات کرتے ہوئے خود ہی اس طرف آ گئی جس طرف میں اسے لانا چاہتا تھا۔ چنانچہ اس کے سوال کے جواب میں نے پوچھ لیا، میں کچھ نہیں جانتا، تم بتاؤ گی تو پتہ چلے گا نا؟ ہاں میں بتاتی ہوں، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولی۔ آج صبح جب ہم سو کر اٹھے تو صحن میں 4 مرغیوں کی کٹی ہوئی گردنیں یعنی سر پڑے ہوئے تھے۔ ہم نے انہیں اٹھانے کی کوشش نہیں کی۔ وہ چاروں کے چارے سر کالی مرغیوں کے ہیں۔ میں نے منظور حسین سے کہا ہے کہ وہ گھر کا خیال رکھے، میں تھانے آ کر آپ کو اطلاع دیتی ہوں۔ اس کی بات ختم ہوئی تو میں نے کہا، اور تمہارا خیال ہے کہ مرغیوں کی وہ 4 منڈیاں کسی جادو وغیرہ کے سلسلے کی کڑی ہیں جو آسیہ بیگم تمہاری بیٹی اور گھر پر کروا رہی ہے؟ یہ صرف میرا خیال نہیں ہے بلکہ مجھے پکا یقین ہے تھانے دار صاحب، وہ پروسوک انداز میں بولی۔ یہ حرکت آسیہ کے سوا اور کسی کی ہو ہی نہیں سکتی۔ میں نے پوچھا، تم نے اس بارے میں اپنے ملنگ کالیا کو تو بتایا ہوگا جو تمہاری بیٹی بطول کا علاج معالجہ بھی کر رہا ہے؟ ابھی ان سے بات نہیں ہوئی، وہ صاف گوئی سے کام لیتے ہوئے بولی۔ پہلے میں آپ کو اطلاع دینے آئی ہوں، یہاں سے سیدھی ملنگ کالیا کے آستانے پر جاؤں گی، لیکن انہیں تو پہلے ہی سب کچھ معلوم تھا۔ وہ بہت کرنی والے ہیں، انہوں نے مجھے اس بارے میں پہلے ہی خبردار کر دیا تھا۔ ملنگ کالیا کی پیش گوئی کے بارے میں سن کر میرا ماتھا ٹھنکا۔ میں نے جلدی سے پوچھا، تمہارے اس ملنگ نے تمہیں کس سلسلے میں خبردار کیا تھا؟ انہوں نے کہا تھا، آبدہ وضاحت کرتے ہوئے بولی، 1 مرغی کے بعد 2 مرغیاں، 2 کے بعد 4 مرغیاں، اور یہ سلسلہ چلتا ہی رہے گا۔ پھر اس سے تم نے کیا نتیجہ اخذ کیا؟ یہی کہ آج کالی مرغیوں کے جو 4 سر صحن میں پڑے پائے گئے ہیں وہ اسی جادوئی سلسلے کی کڑی ہیں جو آسیہ بیگم ہمارے خلاف کروا رہی ہیں۔ وہ ٹھوس لہجے میں بولی۔ ملنگ کالیا بہت پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، ان کی باتوں میں پوشیدہ رمز تک پہنچنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ میں نے چڑھ کر کہا، اگر وہ ملنگ کالیا کوئی اتنی ہی اونچی چیز ہے تو پھر وہ تمہارے مسائل کو حل کیوں نہیں کر دیتا؟ کیا اس کے پاس آسیہ کے کرائے ہوئے سفلی عمل کا کوئی توڑ نہیں؟ وہ توڑ کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ وہ اندھی عقیدت کے جذبات کو اپنے چہرے پر سجاتے ہوئے بولی، بطول انہی کے علاج میں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہم ان کی باتوں پر عمل کرتے رہے تو انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں اس کماش کے عاملین و کاملین سے خوب واقف تھا۔ وہ سادہ مزاج لوگوں کو بے وقوف بنا کر اپنا الو سیدھا کرتے رہتے ہیں، یہی ان کی آمدنی کا ذریعہ ہوتا ہے۔ ملنگ کالیا بھی بطول کے علاج کے سلسلے میں اپنی جہالت کا بھرپور مظاہرہ کر رہا تھا اور اپنی روزی روٹی کے چکر میں کالے جادو کی کہانی گھڑ لی تھی۔ اس قسم کے جال ساز مجبور اور مصیبت زدہ انسانوں کی کمزوریوں سے پورا فائدہ اٹھاتے ہیں، ان کے لیے
عیار رباز کا ٹائٹل مناسب و موزوں لگتا ہے۔ ملنگ عالیہ کو یقیناً یہ بات معلوم ہو گئی ہوگی کہ عابدہ خانم نے صدیقہ کے رشتے سے صاف انکار کر دیا تھا۔ وہ اسی بات کو بنیاد بنا کر انہیں دو ہاتھوں سے لوٹ رہا ہوگا۔ یہ بات بعید از قیاس نہیں تھی کہ ملنگ عالیہ ہی نے عابدہ کے ذہن میں بٹھایا ہو کہ اس کی نند نے اس کی بیٹی بدول پر جادو ٹونا کروایا ہے۔ اس قصے کو ختم کرنے کے لیے میں نے عابدہ خانم سے پوچھا، اس سلسلے میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں؟ جناب، سیدھی سی بات ہے، آپ اس فتنہ پھیلانے والی عورت کے خلاف سخت قسم کی کارروائی کریں۔ آسیہ بیگم نے سفلی عملیات کے ذریعے ہمارے گھر کا چین اور سکون برباد کر ڈالا ہے۔ اس کے لیے کوئی دردناک سزا ہونی چاہیے۔ بات ختم کر کے عابدہ پرتوقع نظروں سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، دیکھو عابدہ، اگر تم یہ خیال کرتی ہو کہ جادو ٹونے کے حوالے سے میں تمہاری بات مانتے ہوئے آسیہ بیگم پر کوئی دباؤ ڈالوں گا تو اس خام خیال کو اپنے ذہن سے نکال دو۔ میں نے ایک لمحے کا توقف کر کے اس کے چہرے پر اپنی بات کے رد عمل کو تلاشا۔ وہاں مجھے ایسے تاثرات نظر آئے جنہیں مایوس کن کہا جا سکتا تھا۔ میں نے اس کے کانوں کے کیڑے جھاڑتے ہوئے مزید کہا، قانونی طور پر میں اس وقت تک کوئی سخت کارروائی نہیں کر سکتا جب تک مجھے دوسری پارٹی کے خلاف کوئی ثبوت حاصل نہ ہو جائے۔ تم پہلے ایک دو مقامات پر غلط بیانی سے کام لے چکی ہو۔ پھر میں نے اس دروغ گوئی کی نشاندہی کی اور کہا، اس صورتحال میں آسیہ بیگم کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھا سکتا۔ وہ بولی، ثبوت میں آپ کو فراہم کرتی ہوں۔ آپ ابھی میرے ساتھ گھر چلیں۔ چار کالی مرغیوں کی کٹی ہوئی وہ خون آلود گردنیں ابھی تک ہمارے گھر کے صحن میں پڑی ہیں۔ آپ اپنی آنکھوں سے آسیہ کے کالے کرتوتوں کا ثبوت دیکھ لیں۔ آبدہ کی پیشکش نے میرے ذہن میں ایک اہم نقطہ اجاگر کر دیا۔ میں نے سوچا ممکن ہے وہ ملنگ عالیہ ہی اس قسم کی حرکتیں کر رہا ہو یا کروا رہا ہو، جس سے کالے جادو کا تاثر مضبوط سے مضبوط تر ہوتا جا رہا تھا۔ کسی کے گھر کے صحن میں کوئی مرا ہوا چوہا یا مرغی کی کٹی ہوئی گردن پھینکنا ہرگز مشکل کام نہیں تھا۔ میں یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ آبدہ کا مکان کس لوکیشن اور پوزیشن میں تھا۔ یہی سب سوچتے ہوئے میں نے آبدہ سے کہا، ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ وہ خوش ہو گئی اور ممنونیت سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے حوالدار جمعہ خان کو اپنے پاس بلا لیا اور اسے اپنے ساتھ آبدہ خانم کے گھر چلنے کو کہا۔ وہ فوراً تیار ہو گیا۔ پھر تھوڑی ہی دیر بعد ہم تینوں تھانے سے نکل رہے تھے۔ آبدہ خانم کا گاؤں تھانے سے زیادہ دور نہیں تھا۔ ہم 10-15 منٹ میں وہاں پہنچ گئے۔ آبدہ کا گھر گاؤں کے ایک سرے پر واقع تھا۔ وہ گاؤں سے الگ تھلگ تو نہیں تھا، تاہم وہ گاؤں کا کنارہ تھا۔ اس کے بعد کھیتوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا تھا۔ چند کھیتوں کے بعد ریلوے لائن گزرتی تھی۔ یہ ریلوے لائن مین روٹ کی نہیں تھی اور بہت کم مصروف رہتی تھی۔ اسی لائن کے کنارے گاؤں کا قبرستان بھی آباد تھا۔ آبدہ خانم کا گھر ایسی جگہ پر واقع تھا کہ اس گھر کے صحن میں باہر سے کوئی بھی شے بآسانی پھینکی جا سکتی تھی۔ گھر کی چار دیواری زیادہ اونچی نہیں تھی۔ صحن والے حصے کے دائیں بائیں والی دیواریں لگ بھگ 5 فٹ بلند تھی۔ وہ 10 مرلے پر مشتمل ایک عام سا گھر تھا۔ عقبی حصے میں 2 کمرے پہلو با پہلو بنے ہوئے تھے، جن کے آگے ایک طویل برآمدہ تھا، پھر صحن شروع ہو جاتا تھا۔ وہ خاصا کشادہ صحن تھا۔ گھر کے سامنے والے حصے میں بھی 2 کمرے نظر آ رہے تھے، ایک قدرے چھوٹا اور دوسرا بڑا۔ بڑا کمرہ بیٹھک کے طور پر استعمال ہوتا تھا، جبکہ چھوٹے کمرے میں آبدہ کے شوہر منظور حسین نے کریانے کی دکان کھول رکھی تھی۔ گھر کا داخلی دروازہ اسی دکان اور بیٹھک کے درمیان واقع تھا۔ جو لوگ مرلوں کا حساب نہیں جانتے وہ اس مکان کے رقبے کو لگ بھگ 250 گز تصور کر لیں۔ گھر کے صحن کے عین وسط میں نیم کا ایک سایہ دار درخت استادہ تھا۔ صحن کی مشرقی دیوار کے ساتھ باورچی خانہ اور باتھ روم وغیرہ بنے ہوئے تھے، جن کی چھتیں زیادہ اونچی نہیں تھی، تاہم وہ 5 فٹی دیوار سے قدرے بلند تھے۔ ہم گھر کے اندر پہنچ چکے تو آبدہ خانم ہمیں سیدھا اس مقام تک لے گئی جہاں اس کے بیان کے مطابق کٹی ہوئی سیاہ مرغیوں کے 4 سر پڑے ہوئے تھے۔ یہ مقام نیم کے درخت سے تھوڑے سے فاصلے پر برآمدے کے نزدیک تھا۔ مذکورہ مقام کا مغربی دیوار سے زیادہ فاصلہ نہیں تھا۔ میرے ذہن میں چونکہ پہلے سے شک موجود تھا، اس لیے فوری طور پر یہی خیال آیا کہ مرغیوں کی کلغیوں والے وہ 4 سر مغربی دیوار کے اوپر سے گھر کے صحن میں پھینکے گئے ہوں گے۔ اس دیوار سے آگے آبادی نہیں تھی اور لگ بھگ 500 گز آگے جا کر گاؤں کا قبرستان شروع ہو جاتا تھا۔ آبدہ خانم ان 4 سیاہ سروں کی جانب اشارہ کرتے ہوئے ہی جانی لہجے میں بولی، دیکھ لیں تھانے دار صاحب، یہ سب جادوئی چکر نہیں تو اور کیا ہے؟ آبدہ کا شوہر منظور حسین دکان چھوڑ کر گھر کے اندر آ گیا۔ وہ مسکین صورت والا ایک عام سا شخص تھا۔ میں نے پہلی نظر ہی میں اندازہ لگا لیا کہ وہ اپنی بیوی کا دبیل تھا۔ ایسے شوہر اپنی بیویوں کے سامنے دم مارنے کی جرت نہیں کرتے تھے۔
عرف عام میں اس قسم کے شوہروں کو زن مرید بھی کہا جاتا ہے۔ میں نے آبدہ کے سوال کا جواب دینے کے بجائے منظور حسین سے پوچھا، منظور حسین تم اس سلسلے میں کیا کہتے ہو؟ کس سلسلے میں جی؟ وہ ہونکوں کی طرح مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے کہا، منظور، تمہاری بیوی آبدہ کا دعویٰ ہے کہ تمہاری بہن آسیہ بیگم نے اس گھر پر کوئی سفلی عمل کروایا ہے۔ کبھی تمہارے ذہن میں مردہ چوہے پڑے ملتے ہیں اور کبھی کٹی ہوئی مرغیاں۔ بس جی، کیا بتاؤں، وہ بے وقوفانہ انداز میں بولا۔ میں تو بہت پریشان ہوں۔ بطول کی حالت بھی ہر گزرتے دن کے ساتھ بگڑتی جا رہی ہے، حالانکہ اس کا باقاعدہ علاج بھی کروا رہے ہیں۔ پتہ نہیں کس بدبخت کی نظر ہمارے گھر کو کھا گئی ہے۔ اس نے میرے سوال کا جواب دینے کے بجائے اپنا دکھڑا رو ڈالا۔ میں نے سوچا ممکن ہے وہ اپنی بہن آسیہ کے حوالے سے جادو ٹونے پر بات نہ کرنا چاہتا ہو۔ میں نے اس معاملے میں اسے کوریدنا مناسب نہیں سمجھا اور بطول کے حوالے سے سوال کیا۔